नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से माफ़ी मांगने का मामला क्या है, जनरल बाजवा की अहम मुलाकात का मकसद क्या था, मियां नवाज शरीफ के एक फ़ोन कॉल की तफसीलात क्या हैं, आसिफ अली जरदारी ने पीडीएम के अहम इजलास के लिए क्या फ़ाइनल तजवीज़ रखी, क्या मियां नवाज शरीफ इस तजवीज़ पर हतमी तौर पर रजामंद हो गए हैं, मरियम नवाज को इस हवाले से क्या दो हदायत जारी की गई और वज़ीर आज़म इमरान खान के पास क्या अहम सियासी कार्ड्स हैं। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से जनरल बाजवा से माफ़ी मांगने का मामला क्या है, क्या मियां नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी की अहम तरीन तजवीज़ मान ली है और वज़ीर आज़म इमरान खान किस नौयत का अहम सियासी कार्ड खेल सकते हैं। आपको इस इशू के मुतल्लिक दो वाक़यात, चंद अहम हकायक और उनकी दिलचस्प तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम डॉट्स को कनेक्ट करके यानी नुक्तों से नुक्ते मिलाकर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि एक अहम नौयत का इजलास हुआ। इस इजलास में 5 शख्सियात शरीक थीं। इस इजलास का 2 नुकाती एजेंडा था, यानी इस इजलास में 2 अहम नुकात पर बातचीत होनी थी। इन्हीं नुकात की बुनियाद पर कुछ फैसले भी किए जाने थे। ये इजलास एक ऐसे वक्त में हो रहा था जब पीडीएम के हवाले से कुछ मखसूस नौयत की इतलात सामने आईं। पीडीएम की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान खान को दी गई डेडलाइन ख़त्म हो चुकी थी, यानी वो डेडलाइन जो पीडीएम ने वज़ीर आज़म इमरान खान को मुस्ताफ़ी होने के लिए दी थी। अब पीडीएम एक पुरस्कार और खुफिया खेल प्लान कर रही थी, यानी एक बारीक नौयत के खेल की मंसूबा बंदी की जा रही थी। ये मंसूबा बंदी पीडीएम के फेल होने वाले प्लान ए और प्लान बी से भी ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकती थी। इसी वजह से ये इजलास बुलाया गया था। इस इजलास का दूसरा एजेंडा कुछ खुफिया राब्तों के मुतल्लिक था। इन राब्तों के बारे में कुछ शवाहिद मौजूद होने का दावा भी किया गया। ये राब्ते भी खासे ख़तरनाक साबित हो सकते थे। इस इजलास में कौन कौन शरीक था, इस इजलास के 2 अहम नुकात क्या थे और इस इजलास में क्या फ़ैसले किए गए, उसकी पूरी तफसील भी आपको बताते हैं और साथ ही आपको इसी इशू से जुड़े चंद नए हकायक और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है, यानी जो ख़ास किस्म का सियाको सबाक है, उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान को क्या इतलात मिली और उन्होंने इन इतलात की बुनियाद पर क्या 2 मानीखेज नुकात उठाए। इनमें से एक इतला पीडीएम के सरबराही इजलास के मुतल्लिक थी। इन इतलात के मुताबिक पीडीएम के इजलास में एक फाउल प्ले की प्लानिंग की जानी थी, यानी ये प्लानिंग एक ऐसी सूरत हाल में की जा रही थी जब मौलाना फजलुर रहमान की जीएचक्यू पर धमकियों वाली हिकमत अमली नाकाम हो चुकी थी, यानी उन धमकियों के ज़रिए फ़ौज को दबाव में लाना और फ़ौज के ज़रिए हुकूमत गिरवाने की जो हिकमत अमली थी वो नाकाम हो चुकी थी। इसके अलावा पीपल्स पार्टी के धोखे की वजह से
پی ڈی ایم کی سب سے مؤثر حکمت عملی یعنی پارلیمنٹ سے استعفوں والی حکمت عملی بھی فیل ہو چکی تھی۔ جاننے والے جانتے ہیں کہ اگر یہ استعفے دے دیے جاتے تو ایک بہت بڑا سیاسی بحران پیدا ہو سکتا تھا۔ اس کے علاوہ پی ڈی ایم کی تیسری اور خطرناک ترین پلاننگ بھی پیپلز پارٹی کی وجہ سے فیل ہو گئی۔ وہ پلان یہ تھا کہ لانگ مارچ نہ صرف اسلام آباد آئے، اس کے بعد اس لانگ مارچ کو ریڈ زون میں لے جایا جائے، وہ ریڈ زون جہاں پارلیمنٹ ہاؤس، وزیر اعظم ہاؤس، ایوان صدر، سپریم کورٹ اور غیر ملکی سفارت خانے موجود ہیں۔ پھر اس ریڈ زون میں ایک دھرنا دیا جائے۔ اس طرح اداروں کو مجبور کیا جائے کہ وہ اس صورتحال میں کوئی مداخلت کریں اور اپوزیشن کے لیے کوئی راستہ نکل سکے۔ اب یہ پلان بھی اس لیے فیل ہو گیا کہ آصف علی زرداری نے ایک بڑی کاروباری شخصیت کے ذریعے طاقتور حلقوں سے رابطے کیے، اپنے کرپشن کے جو مقدمات ہیں اس حوالے سے کچھ یقین دہانیاں حاصل کیں، اور یوں اب پیپلز پارٹی ریڈ زون میں دھرنے پر بھی تیار نہیں ہے۔ اب یہ تمام پلان فیل ہونے کے بعد پی ڈی ایم نے ایک پراسرار کھیل پلان کیا، یعنی ایک نئی اور پراسرار منصوبہ بندی کی۔ وزیر اعظم کو اس کھیل کے متعلق کچھ خاص اطلاعات ملی تھیں۔ یہ اطلاعات کیا تھیں اس کی تفصیل بھی آپ کو بتاتے ہیں، اور آگے چل کر جنرل باجوہ اور مولانا فضل الرحمان کے معاملے پر بھی بات کرتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ وزیر اعظم کو اطلاع ملی کہ آصف علی زرداری نے ہارس ٹریڈنگ کا ایک بڑا منصوبہ بنایا ہے۔ انہوں نے اس پلان اور منصوبے کے متعلق فون کال پر میاں نواز شریف کو بھی آگاہ کیا۔ اسی سلسلے میں انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو بھی اعتماد میں لیا۔ آصف علی زرداری کے اس پلان کے دو حصے تھے۔ ان میں ایک پلان تو یہ تھا کہ تحریک انصاف اور اس کے اتحادیوں کے ناراض ارکان کو خرید کر سینٹ میں حکومت کو سرپرائز دیا جائے۔ اس حوالے سے میاں نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان کو بھی یہ تاثر دیا گیا کہ اس پورے کھیل میں کوئی مثبت پیش رفت ہو رہی ہے۔ اسی بنیاد پر بلاول بھٹو نے یہ معنی خیز الفاظ استعمال کیے کہ سینٹ الیکشن میں پتہ چل جائے گا کہ حکومت اصل میں کتنی کمزور ہو چکی ہے۔ اب اگر سینٹ الیکشن شفاف ہو تو اس میں پی ٹی آئی کی کامیابی یقینی ہے، اور حکومتی جو اتحاد ہے وہ کم سے کم 57 نشستیں حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا، یعنی 104 کے ایوان میں حکومتی جو اتحاد ہے اس کے پاس 57 ارکان ہو جائیں گے۔ لیکن آصف علی زرداری نے کچھ اور منصوبہ بندی کر رکھی ہے۔ اب اسی حوالے سے وزیر اعظم نے اعلیٰ حکومتی اجلاس میں کیا دو معنی خیز نکات اٹھائے۔ ایک تو وزیر اعظم نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ پی ڈی ایم ہارس ٹریڈنگ کے ذریعے یعنی ارکان کو خرید کر سینٹ الیکشن کی نشستیں جیتنا چاہتی ہے۔ ان کے پاس اس حوالے سے ٹھوس اطلاعات بھی موجود ہیں۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ اپوزیشن سینٹ الیکشن میں اوپن بیلٹ سے اسی لیے بھاگ رہی ہے تاکہ جو ان کا خرید و فروخت کا منصوبہ ہے اس منصوبے کو کامیاب بنایا جا سکے۔ اس کے علاوہ حکومت کے پاس یہ اطلاعات بھی ہیں کہ اس کے خلاف تحریک عدم اعتماد کو کامیاب بنوانے کے لیے پی ٹی آئی کے اندر سے ہی کچھ موقع پرست ارکان کو خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بہرحال واپس آتے ہیں مولانا فضل الرحمان اور جنرل باجوہ کے معاملے پر، تو آپ کو آگاہ کریں کہ مولانا فضل الرحمان نے اچانک اسٹیبلشمنٹ کے متعلق جو حیران کن بیان دیا ہے اس کے پیچھے ایک خاص وجہ ہونے کے دعوے کیے جا رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان چند دن پہلے تک
آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور فوجی قیادت پر سنگین تنقید کر رہے تھے اور ان پر سنگین الزامات بھی لگا رہے تھے اور انہیں دھمکیاں بھی دے رہے تھے۔ اب مولانا فضل الرحمان نے اپنے بیانیے میں ایک بہت بڑا یو ٹرن لیتے ہوئے کہا کہ ان کی اصل تحریک اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہیں بلکہ حکومت کے خلاف ہے، اور اسٹیبلشمنٹ سے ان کے صرف اس نوعیت کے گلے شکوے ہیں جو اپنوں سے ہوتے ہیں۔ اب اس حوالے سے چند سینئر صحافیوں اور 2 حکومتی رہنماؤں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے اصل میں آرمی چیف جنرل باجوہ سے معافی مانگ لی ہے۔ اس حوالے سے ایک ملاقات کے دعوے بھی کیے جا رہے ہیں، تاہم جو JUI کے ذرائع ہیں وہ اس حوالے سے کسی بھی ملاقات کی پرزور تردید کر رہے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔